नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के शुमारे की सुर्खियों पर। जिला वतन लीडर अमजद अयूब मिर्जा के साथ खास इंटरव्यू में दहशतगर्दी को फरोग देने वाले पाकिस्तान की सामने आई असलियत। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में असातिजा का हुकूमत मुखालिफ शदीद एहतजाज। और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल प्रोजेक्ट को किया कौम के नाम वक्फ। रेल के जरिए जम्मू कश्मीर को कन्याकुमारी तक जोड़ने का काम हुआ मुकम्मल। नाजरीन, दहशतगर्दी की आग में पाकिस्तान ने अपना सब कुछ बर्बाद कर लिया है। इस वजह से पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर और पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में बदअमनी और बेइत्मीनानी का माहौल बना हुआ है। मकामी आवाम, खासतौर से नौजवानों को पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से टारगेट किया जा रहा है। इसके खिलाफ मकामी लोग एहतजाजी मुजाहिरों के जरिए पाकिस्तान से बुनियादी हक और आजादी का मुतालबा कर रहे हैं। इस सिमत में जिला वतन लीडर अमजद अयूब मिर्जा के साथ हमने खास बातचीत की और उनसे पाकिस्तान की हकीकत के बारे में तफसील से जाना। पिछले कुछ अरसे से तकरीबन 8 लड़के जो हैं नौजवान, उनकी एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग हुई है पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर की। कोई रावलपिंडी में मारा गया है, कोई फैसलाबाद में, कोई कहीं, लेकिन इन सब का जो ताल्लुक है वो एक ही चीज से है कि दे डिक्लाइंड टू बिकम प्रॉक्सीज ऑफ पाकिस्तान आर्मीज वॉर, सो कॉल्ड वॉर अगेंस्ट इंडिया इन कश्मीर। ये जो दो लड़के हैं, इनके बारे में ये कहा जाता है कि इनको भी आर्मी मिलिट्री ने अप्रोच किया और कुछ ये इन्वॉल्व रहे कुछ अर्सा, लेकिन जब इन्होंने इसकी ग्रेविटी को देखा तो इन्होंने रिफ्यूज कर दिया। इन्होंने कहा कि हम और मजीद काम नहीं कर सकते। लेकिन चूंकि इनको मालूमात थी, इनके पास, इनको पता था कि कैसे ये ऑपरेट कर रहे हैं, तो ये उनके लिए एक थ्रेट बन गया। तो इनको उन्होंने एक फेक एनकाउंटर करके दोनों लड़कों को, जरनोश को और जबरान को जो है वो इन्होंने एक्स्ट्रा जुडिशली मार दिया। पाकिस्तान का मसला ये है कि उनके पास एक तो वो पास्ट अपना माजी के ऊपर रिफ्लेक्ट नहीं करते, बिल्कुल रिफ्लेक्ट नहीं करते, लिहाजा वो अपने हाल को समझ नहीं सकते, अपने प्रेजेंट को समझ नहीं सकते। जब प्रेजेंट को नहीं समझ सकते तो फिर फ्यूचर की क्या इन्विजन करेंगे वो। मोदी जी पास्ट को भी समझते हैं, उससे लेसन्स लेते हैं, उस पर रिफ्लेक्ट करते हैं और इस वक्त का जो दौर चल रहा है इसको भी समझते हैं और चूंकि वो समझते हैं इसलिए आगे की प्लानिंग वो सही कर रहे हैं। अभी 2027 तक हम 4.3 इस वक्त मतलब है, इस वक्त हमें 4 to 4.3 ट्रिलियन की इकोनॉमी बन चुके हैं। 2027 तक जो है वो हम 3rd लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएंगे 2 साल के बाद। पाकिस्तान के पास कोई ऐसा नहीं है। पाकिस्तान की जो पाकिस्तान जब बना तो उस वक्त कोई ऐसी पॉलिसी, इकोनॉमिक पॉलिसी या पॉलिटिकल डायरेक्शन का कोई डिसीजन नहीं हुआ जिसकी वजह से पाकिस्तान के जो रूलिंग क्लास है वो करप्ट हो गई, वो अपनी ही रियासत को खाने लग गई। आप सोचें यार, मैं कहता हूं, कानों को हाथ लगाता हूं मैं कि इतनी दीदा दिलेरी के बीच शहर के अंदर कैपिटल मुजफ्फराबाद में इन्होंने 3 कैंप्स, ट्रेनिंग कैंप्स बनाए हुए हैं, दीपा वैली में बनाए हुए हैं, हर जगह इन्होंने ट्रेनिंग कैंप बनाए। इनको कोई डर ही नहीं है, इनको कोई खौफ ही नहीं है, खुलेआम। अभी रामला कोर्ट में आप देखें कि कैसे 2 हफ्ते पहले वहां पे इन्होंने जो है वो किया, मार्च किया और जहादियों ने घोड़ों पे बैठ, यानी वो लोगों को ये इल्यूजन देना चाहते हैं कि ये वो अरब का जमाना है और जिस तरह की ये कहानियां सुनाते हैं कि जी वो इस्लाम की फौजें स्पेन तक पहुंच गई और उन्होंने ये उसको रीएनेक्ट कर रहे हैं। घोड़ों पे ये जंग लड़ेंगे। अच्छा, घोड़े आगे चल रहे हैं, उस पर जहादी गने लेके और पीछे फॉर्च्यून, महंगी तरीन गाड़ी जो पीएचए का प्राइम मिनिस्टर नहीं खरीद सकता, उसमें इनके जहादी लीडर चल रहे हैं।
اور پولیس پروٹیکٹ کر رہی ہے، پیچھے پیچھے سائڈوں پہ پولیس ہے، سائڈ پہ اور پیچھے اور آگے پولیس ہے جو ان کو پروٹیکٹ کر رہی ہے، پروٹوکول دے رہی ہے۔ یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے کہ پی او جے کے کا جو پرائم منسٹر ہے چودھری انوار الحق، وہ اس وقت ہماری پی او جے کے کی ہسٹری کا سب سے بڑا ٹیررسٹ ہے۔ ہی از دا بگیسٹ ٹیررسٹ آف آل ٹائمز ان پی او جے کے، جو خود اپنے آفس کا غلط استعمال کرتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم کشمیر میں جو جہاد ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، ہم جہاد کو دوبارہ شروع کریں گے اور ہم 1000 سال تک جو ہے وہ لڑیں گے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ آج اگر ہم پہ یہ قابض ہیں تو یہ ہمیشہ کے لیے قابض رہیں گے۔ ایسا نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو یہ بندوق کے ذریعے ہم پہ قبضہ نہ کرتے، یہ الیکشن لڑ کے ہم پہ حکمرانی کرتے۔ الیکشن تو سارے پاکستان کے جی ایچ پی میں طے ہوتے ہیں۔ یہاں جی جموں کشمیر اسمبلی نے اس دفعہ یہ ان لوگوں کو جتانا ہے، پھر آرمی جتا دیتی ہے ان کو اور اپنی مرضی کی وہاں سرکار بنا دیتی ہے۔ کس کو نہیں پتا یہ چیز؟ جگہ پاکستان قبضے والے جموں کشمیر کے جو لوگ ہیں، میں آپ کو ایک بات بالکل کلیئر کر دوں، وہ مسلمان ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ دے آر مسلمس، بٹ دے آر ناٹ فنیٹک ریڈیکل مسلمس، دے آر پیس لوننگ، اپنا روٹی پانی کی کمانے کے سے ان کو فرصت نہیں ہے، تو وہ کیا ٹیررزم کے بارے میں سوچیں گے؟ ضلع وطن لیڈر امجد ایوب مرزا نے تفصیل سے خلاصہ کیا کہ کیسے پاکستان کی وجہ سے پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام کی حالت دنوں دن خراب ہوتی جا رہی ہے۔ بہرحال اب بات کرتے ہیں جموں کشمیر کی۔ یہاں حالیہ دورے میں وزیر اعظم نریندر مودی نے 46,000 کروڑ روپے کی لاگت والے ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا۔ ان میں ادھم پور شری نگر بارامولہ ریل لنک پروجیکٹ بھی شامل ہے۔ اس موقع پر وزیر اعظم کے ساتھ مرکزی وزراء، لیفٹیننٹ گورنر، وزیر اعلیٰ، دیگر عوامی نمائندگان اور اعلیٰ حکام کے ساتھ بڑی تعداد میں عوام شامل ہوئے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ضلع ریاسی میں دنیا کے سب سے اونچے اور انجینئرنگ کے شاہکار چناب پل کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کٹرا سے شری نگر اور شری نگر سے کٹرا تک کی ریل خدمات کو ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ اس طرح سے کشمیر کو ملک دیگر علاقوں سے ریل کے ذریعے جوڑنے کا سپنا ساکار ہوا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پہلگام دہشت گردانہ حملے اور آپریشن سندور کے بعد اپنے جموں کشمیر دورے کے دوران ادھم پور شری نگر بارامولہ ریل پروجیکٹ کو قوم کے نام وقف کیا۔ وزیر اعظم نے پروجیکٹ کے سب سے اہم ترین پلوں میں شمار چنا برج اور انجی برج کا انعقاد کیا اور وہاں جا کر ان کی خاصیتوں کے بارے میں تفصیلی جانکاری حاصل کی۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے کٹرا سے شری نگر چلنے والی 2 وندے بھارت ایکسپریس ریل گاڑیوں کو فلیگ آف بھی کیا۔ وزیر اعظم نے اس موقع پر عوام کی فلاح و بہبودی کے مختلف منصوبوں کی سنگ بنیاد بھی رکھی۔ ایک عوامی تقریب کو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریل خدمات سے آواجاہی کے ساتھ ساتھ مختلف شعبوں میں روزگار اور کاروبار میں بھی کافی سہولت ہوگی۔ ادھم پور، سری نگر، بارامولہ، یہ ریل لائن پروجیکٹ یہ صرف نام نہیں ہے، یہ جموں کشمیر کے نئے سامرتھ کی پہچان ہے۔ بھارت کے نئے سامرتھ کا جے گھوش ہے۔ تھوڑی دیر پہلے مجھے چنا برج اور انجی برج کا لوکارپن کرنے کا اوسر ملا ہے۔ ملک کے دیگر علاقوں سے جموں کشمیر کو جوڑنے والے ادھم پور شری نگر بارامولہ ریل پروجیکٹ کی شروعات کو ایک خاص تاریخ رقم کرنے والا اہم ترین دن مانا جا رہا ہے۔ جموں کشمیر کا یہ ریل پروجیکٹ ملک کے ساتھ کنیکٹیویٹی قائم کرنے میں اہم ہے۔ یہاں پر قابل ذکر بات یہ ہے کہ اس پروجیکٹ سے قبل مسافروں کو وادی تک آنے جانے میں کافی وقت لگ جاتا تھا۔
عام طور پر لوگوں کو ہائی وے کے ذریعے سفر جاری رکھنا پڑتا تھا، جس میں عوام کا کافی وقت اور پیسہ چلا جاتا تھا۔ مرکزی حکومت کی جانب سے شروع کیے گئے اس ریل سروس سے جموں کشمیر کے لوگوں کی زندگی میں بہتری دیکھنے کو ملے گی۔ ایک بار پھر سے الائنمنٹ بنائی گئی اور شاید ودھاتا کو یہی منظور تھا کہ مودی جی پردھان منتری ہوں اور کشمیر گھاٹی کو ریل کے مادھیم سے دیش اور دنیا کے ساتھ جوڑنے کا ایتہاسک کام انہی کے ہاتھوں سے ہو۔ 324 کلومیٹر لمبے اس پروجیکٹ کو تقریباً 44,000 کروڑ روپے کی لاگت سے مکمل کیا گیا ہے۔ اس اہم ترین ریل پروجیکٹ میں 36 ٹنلز اور 943 پل شامل ہیں۔ پروجیکٹ کے تحت نئے تعمیر پلوں میں سے سب سے خاص پل چناب برج دنیا کے سامنے انجینئرنگ کا حیرت انگیز کارنامہ ہے۔ انوکھے ڈیزائن اور تکنیک کا شاہکار یہ چناب ریل برج اپنے آپ میں مختلف خاصیتوں کو سمیٹے ہوئے ہے۔ اس برج کو تقریباً 12,000 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار کیا گیا ہے۔ مسافروں کی حفاظت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے پلرز میں 63 ملی میٹر موٹی 30,000 ٹن اسپیشل بلاسٹ پروف اسٹیل کا استعمال کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اسے 265 کلومیٹر کی رفتار سے بہ رہی ہوا کو برداشت کرنے اور ری ایکٹر سکیل پر 8.5 تک کے زلزلے کو سہن کرنے کے قابل بنایا گیا ہے۔ دنیا کا یہ سب سے اونچا ریلوے آرچ برج پیرس کے مشہور ایفل ٹاور سے بھی زیادہ اونچا ہے۔ اس کی ریور بیڈ سے اونچائی 359 میٹر ہے۔ ماں بھارتی کے مکٹ جموں کشمیر میں آج ایک اور رتن جڑا ہے۔ آج جموں سے سری نگر کو جوڑنے والی ریلوے لائن کا ادگھاٹن مانیہ پردھان منتری شری نریندر مودی جی نے کیا ہے۔ جموں سری نگر بارامولہ ریلوے لائن کا سپنا دشکوں سے دیش نے سنجویا تھا۔ بڑی کٹھنائیاں آئی، اونچے اونچے پہاڑ، گہری گہری گھاٹیاں، لیکن پرکرتی کو جیتنا نہیں، پرکرتی کے ساتھ سامنجسیہ بٹھا کر برج اور ٹنل کے اس نیٹ ورک سے آج یہ ریلوے لائن حقیقت میں بدل گئی ہے۔ جموں کشمیر کے اس ریل پروجیکٹ کی اہمیت کو اسی بات سے سمجھا جا سکتا ہے کہ اس کے ذریعے نہ صرف شعبہ سیاحت کو فروغ ملے گا بلکہ آل ویدر کنیکٹیویٹی بھی ممکن ہو سکے گی۔ یہاں کے تاجروں کو تازہ زرعی پیداوار اور دیگر خاص مصنوعات کو ملک کے دیگر علاقوں تک پہنچانے میں کافی سہولیات ہوگی۔ اس دوران مقامی طلبہ طالبات اور نوجوانوں نے وزیر اعظم کے ساتھ ریل میں بتائے پل کو یادگار لمحہ قرار دیا۔ مجھے بہت اچھا لگا پی ایم مودی سے مل کر، اور پہلی بار آمنے سامنے بات ہوئی اور انہوں نے ہمیں پوچھا کہ آپ کیسے آئے ہو یہاں پر، کیسے پہنچے ہو یہاں تک، تو ہم نے بتایا ہم نے پینٹنگ کی اسی لیے ہم یہاں تک پہنچے، سلیکٹ ہو کر ہم یہاں پر پہنچے ہیں، اسی لیے ہم یہاں پر آئے ہیں ساتھ۔ جموں کشمیر کے عوام کو بہتر آمد و رفت مل سکے، اس کے لیے ایک طویل وقت سے ریل منسٹری کی جانب سے ادھم پور شری نگر بارامولہ ریل پروجیکٹ پر تعمیراتی کام دہائیوں سے جاری تھا۔ اب پروجیکٹ کی شروعات ہو چکی ہے۔ اس سے جموں کشمیر میں سماجی، اقتصادی اور معیشتی طور پر بڑھاوا ملے گا۔ موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے۔ آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں مائکرو بلاگنگ سائٹ ایکس کا بڑھ چڑھ کر استعمال ہو رہا ہے۔ تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم پوسٹ پر۔ آفتاب مغل نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ جموں کشمیر میں پاکستانی فوج سیاحتی مقامات پر گرین ٹورزم اور اینٹی ٹیررزم فورس کے نام پر مسلسل جبراً قبضہ کر رہی ہے۔ حالیہ وقت میں زمینوں پر قبضے اور قدرتی وسائل کی لوٹ کے خلاف عوام احتجاج کر رہے ہیں۔ جاوید قریشی نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان پاکستان کی ملکیت نہیں ہے، لیکن اسلام آباد کے بدعنوان حکام یہاں کی زمینوں اور قدرتی وسائل کو روزانہ لوٹ رہے ہیں۔ آفتاب مغل نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کے عوام پاکستان کے لینڈ ریفارم ایکٹ کو مسترد کر رہے ہیں۔ مقامی لوگ ہر حال میں اپنے مادر وطن کی حفاظت کریں گے اور اس کے لیے لڑنے کو بھی تیار ہیں۔ شری نگر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ ورلڈ انوائرمنٹ ڈے کیمپین 2025 کا اہتمام
एंड प्लास्टिक पोल्यूशन इनिशिएटिव के तहत श्रीनगर में एंटी प्लास्टिक अवेयरनेस प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। जिंदा दिल कश्मीर ने एक्स पर पोस्ट किया है कि जम्मू कश्मीर के मुस्तकबिल को तंबाकू फ्री बनाने के मौसर इक़दाम। कश्मीर यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज श्रीनगर के मुश्तरका ताउन से तालिब इल्मों के लिए खास मरकज का इफ्तिताह किया गया। JNK स्पोर्ट्स काउंसिल ने एक्स पर पोस्ट किया है कि खेलो इंडिया ताइक्वांडो सेंटर श्रीनगर की लुबना नसीर ने देहरादून में चौथे कैडेट एंड जूनियर नेशनल चैंपियनशिप 2025 में जम्मू कश्मीर के लिए गोल्ड मेडल जीता। आइए अब एक नजर डालते हैं पाकिस्तानी मीडिया में भारत मुखालिफ खबरों की सच्चाई की जांच पड़ताल करने वाले हमारे खुसूसी सेगमेंट झूठ का पर्दाफाश पर। इसमें हमारे नाजरीन को पाकिस्तानी टेलीविजन चैनल्स पर नश्र होने वाली झूठी खबरों की हकीकत से रूबरू करवाया जाता है। अगली बार पाकिस्तान और भारत में जंग हुई तो ट्रंप के पास मदाखलत करके रुकवाने का वक्त नहीं होगा। पाकिस्तानी वफ्द के सरबराह बिलावल भुट्टो जरदारी का वाशिंगटन में मिडिल ईस्ट इंस्टीट्यूट में इज़हार ख्याल। पाकिस्तान बात बात पर चोरी और सीना जोरी की बात को हकीकत में तब्दील करता आया है। पहले तो खुद ही अपने पड़ोसी मुल्कों में दहशतगर्दाना हमले करवाकर बदअमनी फैलाता है और फिर उसे कवर अप करने के लिए उसके आला हुक्काम मौके बेमौकों पर उठपटांग बयानबाजियां करते हैं, जिसे पाकिस्तानी मीडिया तूल देते हुए दिखाता है। जबकि पाकिस्तान की न्यूज मीडिया चैनल्स पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर, पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान और बलूचिस्तान में अवाम पर होने वाले जुल्म सितम और कत्ल गारत की चर्चा करना भी मुनासिब नहीं समझते हैं। बरसों से पाकिस्तान अपने कब्जे वाले इलाके पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के आवाम के साथ नारवा सलूक बरतता आया है। साल हर साल से मकामी लोग कहीं रोजगार के लिए एहतजाज करते हैं तो कहीं इलाके की बुनियादी सहूलतें दुरुस्त करने को लेकर एहतजाज होता है। मुआशरे में नौजवानों को तालीम देने वाले असातिजा भी तवील वक्त से बकाया सैलरी और अपग्रेडेशन को लेकर धरने पर बैठे दिखाई देते हैं। हुकूमती लापरवाहियों की वजह से तालीमी शोबा इस कदर दरहम बरहम हो चुका है कि असातिजा को एहतजाज पर बैठना पड़ रहा है। उनके इस एहतजाज में सियासतदान और कौम परस्त रहनुमा भी शामिल होकर उनका हौसला बढ़ा रहे हैं। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के साथ पाकिस्तान हुकूमत किस तरह से नारवा सलूक करती है, इसकी मिसाल आए रोज देखने को मिलती रही है। यहाँ पर हुकूमत की जानिब से शोबाए तालीम को बर्बाद करने के लिए न सिर्फ तलबा तालिबात की पढ़ाई लिखाई को बर्बाद किया जा रहा है, बल्कि डिपार्टमेंट की जानिब से असातिजा की सैलरी, दीगर मराद और अपग्रेडेशन पर रोक लगाई जा रही है। मुआशरे में मुस्बत किरदार अदा करने वालों को आगे बढ़ने के मौके की दस्तयाबी के उसूलों का यहाँ पर जमकर माखौल उड़ाया जा रहा है। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के एजुकेशन डिपार्टमेंट में बदहाली का आलम यह है कि तवील वक्त बीत जाने के बावजूद भी टीचर्स के दरपेश मसाइल का अजाला करने के लिए कोई असरदार इक़दाम नहीं किए जा रहे हैं। ऐसे में असातिज़ा ने एहतजाज पर जाने का फैसला लिया और उनके साथ मुख्तलिफ जमातें और लीडरान शाना बशाना खड़े हैं। यार आपको शर्म आनी चाहिए। उस्ताद एक टीचर जो कौम का मेहमान होता है, आज मैं अगर इस स्टेज पे आके बोलता हूँ तो ये असातिज़ा की मेहरबानी है, वरना मैं यहाँ आके बोल भी नहीं सकता था। मुझे इस काबिल बनाने वाले यही लोग हैं। ठीक है, शर्म आनी चाहिए इस डिपार्टमेंट को। भाई इसमें कौन सी कदर है? कोर्ट कहता है भाई, कोर्ट का आदर है कि इनका भाई स्केल दे दो। यार भाई आपको क्या तकलीफ है? आप अपने घर से दे रहे हैं, कहीं अपने घर से आपने बाहर के उधर से लाके दे रहे हैं, दे दो इनको स्केल, इनका हक है, दे दो। इसे पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के असातिज़ा की बदनसीबी नहीं तो और क्या कहेंगे कि वो हुकूमत की लापरवाहियों और बेहिसी की वजह से बच्चों को पढ़ाने की बजाय एहतजाज करने पर मजबूर हैं। दरअसल यहाँ ना तो सर्विस स्ट्रक्चर है और ना ही सीनियरिटी का कोई निज़ाम। ये तल्ख हकीकत है कि यहाँ कभी तालीम पर तवज्जो नहीं दी गई, लेकिन अब तो इसे पूरी तरह नज़रअंदाज किया जा रहा है। इसीलिए अगर असातिज़ा क्लास छोड़कर सड़कों पर उतरकर एहतजाज ना करें तो भला और क्या करें। ये हमारे माथे का झूमर है।
یہ اس قوم کی تقدیر ہے. ان کے ہاتھوں سے قومیں بنتی ہیں, ان کے ہاتھوں سے ڈاکٹر پیدا ہوتے ہیں, ان کے ہاتھوں سے انجینئر پیدا ہوتے ہیں, ان کے ہاتھوں سے سائنٹسٹ پیدا ہوتے ہیں. ہم تمہیں ہیرو تب مانیں گے جب تم کیبنٹ کے ایجنڈے میں ان کی فائل اپروو کرو گے. ہم سبھی اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ اعلیٰ درجے کے تدریسی درس پر ترجیح دی جائے تو نوجوانوں کے مستقبل کو سنوارا جا سکتا ہے. لیکن پاکستان کی دلچسپی تو صرف اسی بات کو لے کر ہے کہ کیسے پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کے لوگوں کو اندھیرے میں رکھا جا سکے. اس کے لیے وہ اساتذہ کی بہتری کے لیے نہیں بلکہ بدحال بنانے کے مختلف حربوں پر عمل پیرا رہتا ہے, جیسے کہ اساتذہ کی تنخواہ کو باگزار کرنے میں جان بوجھ کر دیری کرنا, برسوں سے 1 روپے کی بھی سیلری نہ بڑھانا, انہیں اپ گریڈ نہ کرنا. اساتذہ کرام بھائی ادھر مطلب 10 دن سے دھرنے میں بیٹھے ہیں, حکومت کے کان پہ دھول نہیں لگ رہی ہے. یار شرم آنا چاہیے اس ایجوکیشن منسٹر کو, شرم آنا چاہیے ایجوکیشن منسٹر کو. بھائی دیکھو آپ نے عوام کے درمیان میں آنا ہے, آپ سوچو کل کو آپ کس منہ سے جاتے ہو عوام کے درمیان کی ووٹ دے دو. یا جو قوم کے مطلب جو معمار ہیں ان کا حال تم نے یہ بنایا ہوا ہے, یہاں پہ ان کو مطلب جو ہے 10 دن سے رکھا ہے. یار تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ آج تم منسٹر بنے بھی ہو تو ان کی بدولت, اگر وہ سیکٹری سیٹ پہ ہے تو ان کی بدولت, اگر ڈی جی صاحب سیٹ پہ ہے تو ان کی بدولت. تدریسی نظام میں بہتری لانے کو لے کر یہاں پہلے بھی کئی بار چھوٹے بڑے سطح کے عوامی احتجاج دیکھنے کو ملے, لیکن اساتذہ اور طالب علموں کی ناراضگی جھیلنے کے باوجود بھی سیاستدانوں نے سبق لینے کی بجائے لاپرواہی بھرے رویے کا مظاہرہ کیا. تاہم پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان کے اس بد نصیب اساتذہ کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ پاکستان اور اس کی جانب سے یہاں پر مسند اقتدار پر بٹھائے گئے کٹ پتلی حکمران مقامی عوام کے دیگر مسائل کی طرح ان کے معاملے پر تب تک توجہ نہیں دیں گے جب تک یہ معاملہ سیاسی رنگ نہ لے. اس لیے اساتذہ نے مختلف پارٹی کے ان سیاستدانوں کو اپروچ کیا ہے جو ان کے مسائل سنتے اور سمجھتے ہیں. دیکھنا ہے کہ اساتذہ کی یہ کوشش کیا رنگ لائے گی. پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں اساتذہ کا اس طرح سے پریشان ہونا واقعی افسوسناک منظر ہے. بہرحال ایک بار پھر سے بات کرتے ہیں جموں کشمیر کی. یہاں پر قومی و بین الاقوامی سطحوں کی مختلف سرگرمیوں کے ذریعے عوام خاص طور سے طلبہ طالبات و نوجوانوں کو خود کو چست درست رکھنے کے ساتھ ماحولیات کی بہتری کے لیے انکریج کیا جاتا رہا ہے. اس سمت میں عالمی دنیا کے ساتھ پورے جموں کشمیر میں 3 جون کو بطور ورلڈ بائسیکل ڈے منایا گیا. اس دوران ضلع ادھمپور میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے بائسیکل ریلی کا اہتمام کیا گیا. اس میں بیشتر اسکولوں کے طلبہ طالبات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. یہ ہے ضلع ادھمپور کا ڈپٹی کمشنر آفس. پوری دنیا کی طرح یہاں بھی 3 جون ورلڈ بائی سائیکل ڈے کے طور پر منایا گیا. اس موقع پر اگر سائیکل ریلی نہ ہو تو بھلا بائی سائیکل ڈے کا کیا فائدہ. ضلع انتظامیہ نے اس دوران ایک سائیکل ریلی کا اہتمام کیا. ریلی سے پہلے اس میں شرکت کرنے آئے سبھی لوگوں کو ماحولیاتی تحفظ اور ڈرگ فری معاشرہ قائم کرنے کا حلف بھی دلایا گیا. ورلڈ سائیکل ڈے کے اپلکش میں یہاں پہ سائیکل ریلی فلیگ آف کی گئی ہے ادھمپور ڈی سی آفس کمپلیکس سے, اور جتنے بھی بچے اور سول سوسائٹی اس سائیکل ریلی میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں وہ ہمارے اس کاز کے لیے برانڈ ایمبیسڈرز رہیں گے. اور سبھی جتنے بھی لوگ اس ریلی سے جڑیں گے سبھی سے یہ اپیل رہے گی کہ وہ اس کاز کے لیے ہمیشہ نرنتر ایڈوکیٹ کریں اور ہمارے دیش کے فیوچر کو سیکیور کرنے میں اپنا کنٹریبیوشن دیں. ادھمپور میں منعقدہ اس سائیکل ریلی میں بہت سے لوگوں خاص کر اسکولی طالب علموں نے بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ شرکت کی. اس کا مقصد لوگوں کو ان کی صحت کے تئیں جاگرک کرنا بھی تھا اور ساتھ ہی یہ پیغام بھی دینا تھا کہ پیٹرول ڈیزل کی گاڑیوں کو چلانے کی بجائے پیڈل سے چلنے والی سائیکل کا زیادہ استعمال کیا جائے, کیونکہ ایک جانب یہ ایک شاندار اور کفایتی ایکسرسائز ہے, وہیں ماحولیات کے لیے بالکل مفید بھی.
हम सभी को ये संदेश देना चाहते हैं कि हमारे पर्यावरण को बचाने के लिए ये हम बहुत ज़रूरी है कि हम लोग एक दिन कम से कम साइकिल के ऊपर ज़रूर चलें। अगर हम साइकिल पे चलेंगे तो प्रदूषण फ्री होगा, भारत हमारा उधमपुर साफ सुथरा रहेगा और पोल्यूशन फ्री रहेगा। तो हम सभी से ये अपील करते हैं कि कम से कम हफ्ते में एक दिन, चाहे वो संडे है चाहे वो मंडे है, किसी भी दिन आप एक दिन अपना ज़रूर निकालो ताकि हम लोग इकट्ठे साइकिल चला सकें और अपना जो उधमपुर है, अपना जो देश है, उसको हम स्वच्छ और सुंदर और प्रदूषण रहित बना सकें। ऐसा लगता है कि अवाम तक माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ का पैगाम बिल्कुल सही पहुंचा, तभी तो उधमपुर की इस रैली में स्कूली लड़के लड़कियां पूरे दमखम के साथ साइकिल चलाते नजर आए। जाहिर सी बात है कि अवाम को बावर करने के लिए इस तरह के बेदारी प्रोग्राम काफी अहम है, इसीलिए इसमें शामिल स्टूडेंट्स इन्हें बार बार मुनक्किद किए जाने की बात कर रहे हैं। जो आज रैली निकाली जा रही है उसका असली मकसद यही है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पॉल्यूशन को कम कर सकें। आज के टाइम पे इतने अर्थक्वेक्स वगैरह आ रहे हैं, अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा साइकिल चलाएंगे तो हम इस पॉल्यूशन को रोक सकते हैं। और जो मतलब कार्स की वजह से पॉल्यूशन हो रहा है, मतलब हम इस रैली से ये दिखाना चाहते हैं कि साइकिल को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिए ताकि जो ये पॉल्यूशन की वजह से जो भी मतलब इससे बहुत ज़्यादा डेंजर है और साइकिल से स्ट्रेंथ भी मिलती है, हैप्पीनेस भी मिलती है। मौजूदा वक्त में हिमालय के पहाड़ों को आलूदगी से बचाने के लिए जम्मू कश्मीर इंतजामिया ऐसे एहतियाती इकदामात उठाने पर जोर दे रही है जो माहौलियाती तवाज़ुन बनाए रखे। मसलन रिवायती तरीकों से तवानाई के इस्तेमाल की जगह पर शमसी तवानाई के तौर तरीकों को ज्यादा से ज्यादा अमल में लाया जाए। धुआं फेंकने वाली गाड़ियों की जगह बैटरी से चलने वाली गाड़ियां, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल और आसपास कहीं जाने के लिए साइकिल का इस्तेमाल अहम है।